बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। इमरान खान साहब को और अली अमीन गंडापुर को बरी कर दिया गया है। मामला है कि आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। उससे पहले आपको ये भी बताएं कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो गई है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वफ्द की, और उस मुलाकात में क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं ये भी हम आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से शुरू करें कि इमरान खान साहब और अली अमीन गंडापुर साहब को बरी कर दिया गया है। हालात देखें और टाइमिंग देखें कि किन हालात में इमरान खान साहब को बरी किया गया है, और जाहिर है इसका हालात से महज एक इत्तफाकी ताल्लुक है, और ये हालात देखकर ये फैसला नहीं दिया गया। ये फैसला वैसे ही मैं कह रहा हूँ कि टाइमिंग देखें कि एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले ये कह रहे हैं कि साहब देखें हमारे बंदे उठाए जा रहे हैं, तो दूसरी जानिब एक ऐसा फैसला जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ऐसा फैसला साबित हो सकता है कि जिससे वो अपना एक नैरेटिव बना सकती है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने इमरान खान समेत पीटीआई के बहुत से रहनुमाओं को लॉन्ग मार्च तोड़ फोड़ केस में बड़ा रिलीफ दे दिया है, और सिविल जज शहजाद खान ने पीटीआई के लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़ फोड़ के हवाले से दरखास्त बरियत पर महफूज फैसला सुना दिया है। दरखास्त बरियत पर यह फैसला, और ये कहा गया है कि इमरान खान, अली अमीन गंडापुर और इमरान इस्माइल को इस केस से बरी किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट की जानिब से जिन दीगर रहनुमाओं को बरी किया गया उनमें राजा खुर्रम शहजाद, अली नवाज आवान और दीगर अफराद शामिल हैं। और ये आप देखें कि लॉन्ग मार्च के दौरान इमरान खान साहब पर जो इल्ज़ाम लगाए गए कि जिसमें एक तोड़ फोड़ का इल्ज़ाम था, और जिसमें इमरान खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं के खिलाफ थाना सेक्रेटेरिएट में मुकदमा दर्ज किया गया था। तो ये इमरान खान साहब पर केस चला और अब बरियत का फैसला सुना दिया गया है। तो इमरान खान साहब और अली अमीन गंडापुर साहब से मुतालिक गंडापुर के तो इस केस में वारंट गिरफ्तारी भी मनसूख हो चुके हैं। तो इस पर मैंने कहा कि एक वाजिबी सी गुफ्तगू हो जाए। अब ज़रा आते हैं कि खान साहब से मुलाकात हो गई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द की उस मुलाकात में हुआ क्या है मैं आपके सामने रख देता हूं, तो इसका मतलब हम समझें कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या राज़ी हो गई है, या राज़ी कर लिया गया, या राज़ी किया जा सकता है, या राज़ी नहीं हुई, या राज़ी कर लिया जाएगा। इन तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। और आप देखें कि इमरान खान से मुलाकात के बाद पीटीआई के 500 रहनुमा अडियाला जेल से रवाना हो चुके हैं। अगला स्टॉप इमरान खान साहब के रहनुमाओं का है किस जगह, ये भी मैं आपके सामने आगे रखने जा रहा हूँ। लेकिन उससे पहले आप देखें कि अडियाला जेल के बाद पहले तो अंदर जाते हुए आपने फुटेजेस वगैरह सब कुछ देख लिए कि बैरिस्टर गौहर साहब जा रहे थे, सलमान अकरम राजा जा रहे थे, और उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और भी अरकान जा रहे थे इमरान खान साहब से मुलाकात करने। और मुलाकात में एक तात्तुल आया हुआ था, एक सुकूत आया हुआ था, जो कि आज टूटा है, और इमरान खान साहब से फाइनली मुलाकात हो गई है। तो उस मुलाकात में हुआ क्या, ये सवाल जब पूछा गया बैरिस्टर गौहर साहब से कि साहब ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब क्या हुकूमत की हिमायत करेगी, क्योंकि हुकूमत ये चाहती है ना कि नई आईनी तरमीम आए, और उसके बाद फिर जो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के उसका जो निज़ाम है वो फिर किसी एक जज के मातहत ना हो, और फिर उसमें जो भी होगा तरमीम के मुताबिक होगा। तो अब अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि इमरान खान बिल्कुल ठीक हैं, ठीक है, और इमरान खान के आईनी तरमीम पर राज़ी होने या न होने से मुतालिक सवाल किया गया उनसे। तो उस सवाल के जवाब में बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हम मौलाना फजलुर रहमान के पास जा रहे हैं, मौलाना से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। ये तमाम सूरत हाल है। उसके अलावा इससे पहले ये खबरें आई कि साहब 5 रहनुमाओं को नहीं जाने दिया जा रहा, और ये भी बताया गया कि पीटीआई क़यादत ने 3 रहनुमाओं को इजाज़त मिलने पर अडियाला जेल जाने से इनकार कर दिया था, और वाज़ेह किया था कि 5 पार्टी रहनुमाओं को मुलाकात की इजाज़त दी जाएगी तभी वो अडियाला जेल जाएंगे। और इन मुलाकातियों में जो इमरान खान साहब के थे, तो एक अली ज़फ़र साहब थे, और उसके अलावा बैरिस्टर गौहर थे, असद कैसर थे। उसके अलावा जब ये कहा गया कि साहब 2 जो और हैं उनकी मुलाकात नहीं हो सकती, उनमें हामिद खान साहब और उसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब, तो कहा गया कि साहब
ان کی ملاقات نہیں ہو سکتی عمران خان صاحب سے. بعد میں پھر جیسا تیسا کر کے ان کو بھی بھیج دیا گیا ملاقات کے لیے. اور پی ٹی آئی کے ترجمان نے باقاعدہ یہ بتایا شیخ وقاص اکرم نے کہ 5 رہنماؤں کو اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کی اجازت مل گئی ہے. اب پھر اجازت بھی مل گئی اور اس کے بعد 5 رہنما عمران خان صاحب سے ملاقات کر کے روانہ بھی ہو چکے ہیں. اب وہ مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات میں مصروف ہیں اور اس ملاقات میں جو چیزیں ڈسکس ہوں گی کہ عمران خان صاحب نے کیا بتایا ممکنہ طور پر، ابھی اس کو سینے سے لگائے ہوئے پاکستان تحریک انصاف، جیسے پریس کانفرنس ہوگی یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی. اور سب سے بڑی چیز جو پاکستان تحریک انصاف کو سوٹ کرے گی وہ اس لیے پاکستان تحریک انصاف یہ سوچ رہی تھی کہ ہمیں عمران خان سے ملاقات کرنے دی جائے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف راضی ہو جاتی اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ صاحب یہ آپ نے کیا کر دیا ہے، تو یہ تو اچھی ترمیم نہیں ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف والے جو موجودہ ممبران ہیں وہ پھنس جاتے. تو اس وقت یہ کیا گیا ہے کہ کم از کم پاکستان تحریک انصاف نے عمران خان سے مشورہ کر دیا ہے. اور تقریباً آپ دیکھیں کہ بیرسٹر گوہر لیگل مائنڈ، اور اس کے علاوہ حامد خان صاحب لیگل مائنڈ، اس کے علاوہ سلمان اکرم راجہ صاحب لیگل مائنڈ، یہ جو ملاقاتی ہیں عمران خان صاحب کے تو اکثر ان میں لیگل مائنڈ ہے. اور تو عمران خان صاحب سے ملاقات میں کیا چیزیں ڈسکس ہوئی ہوں گی یہ اب ہر کسی کے اپنے اپنے اندازے ہیں کہ خان صاحب سے یہ بھی چیز ڈسکس ہوئی ہوگی. سب سے پہلی چیز تو عمران خان صاحب کی صحت، کیونکہ ملاقات ہو نہیں رہی تھی اور اب چونکہ ملاقات ہو گئی ہے اب اس میں مزید اور چیزیں ہوں گی کہ حکومت اپنی ایک اٹیمپٹ ہے وہ کرے گی کہ بھرپور طریقے سے 2 3 4 بار اب اجلاس ملتوی کیا گیا ہے اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ صاحب دیکھیں اب اجلاس دوبارہ ہوگا. تو اگر اجلاس دوبارہ ہوگا تو آپ سمجھ جائیں کہ اس اجلاس میں پھر حکومت کیا چاہتی ہے. حکومت یہ چاہتی ہے بزور بازو بزور طاقت، جیسے بلاول نے کہا نا کہ بروٹ میجورٹی، تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں. اور انہوں نے کہا کہ جو میرا پسندیدہ طریقہ نہیں ہے، جو متنازع طریقہ ہے، تو ہم وہ طریقہ اپنانے پر مجبور ہوں گے، یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا. اور یہ بھی کہا کہ یہ جو آئینی عدالت کا وعدہ کیا گیا تھا یہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی جانب سے کیا گیا تھا، ہم نے تو نہیں دیکھا کوئی ایسا وعدہ محترمہ سے. لیکن اگر محترمہ نے کوئی وعدہ کیا تھا تو اگر وہ وعدہ یعنی کوئی بھی وعدہ ہوگا خوب پورا ہوگا. آپ یعنی آئین میں پھر کیوں لکھا ہوا ہے؟ آئین اس پہ تو نہیں چلتا کہ میری امی نے یہ کہا ہے، میرے ابو نے یہ کہا ہے. آئین اس پہ چلتا ہے آپ لائیں 2/3 میجورٹی. تو آپ کی 2/3 یہ نا کہ آپ کے پاس بندے پورے نہیں ہیں. جب بندے پورے نہیں ہیں تو بندے اٹھائے جا رہے ہیں. جب بندے اٹھائے جا رہے ہیں تو اس کے بعد بھی اگر لوگ نہیں مان رہے تو اس کا مطلب آپ ہار چکے اس وقت. یعنی آپ پورا سسٹم ہار چکا ہے، پورا نظام اس وقت یہ بول رہا ہے کہ ہمارے پاس بندے نہیں ہیں، بندے لاؤ اس کے بعد ہم ترمیم کریں گے. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. لیکن اب پاکستان تحریک انصاف کی اگلی جو حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی صورت مولانا صاحب کو راضی کیا جائے، مولانا صاحب کو منا لیا جائے، اور جو عمران خان صاحب نے چیزیں بتائی ہیں وہ مولانا صاحب کے سامنے رکھی جائیں. اس کے بعد اگر مولانا صاحب آ جاتے ہیں، یعنی وہ اگر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ صاحب ہاں یہ کر دو تو ٹھیک ہے. لیکن اگر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ نہیں اس میں یہ والی چیز نہیں ہونی چاہیے، مثال کے طور پر کہ جو چیف جسٹس آ رہے ہیں منصور علی شاہ، تو ان کو کیوں روکا جائے؟ جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ رہے تھے تب ترمیم کیوں نہیں ہوئی؟ تو اس کا مطلب اب آپ دیکھیں کہ جو حکومت چاہ رہی ہے کہ صاحب جو 3 سینئر موسٹ ججز ہوں گے ان میں سے کسی ایک کا چناؤ ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کے طور پر. تو چناؤ کون کریں گے؟ وزیر اعظم. پھر کیا فائدہ ہے؟ پھر تو آپ 3 کی شرط کیوں لگائے بیٹھے ہیں؟ پھر جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ لگا دیں. یہ اگر آپ نے فارمولہ رکھنا ہے کہ بھائی جو بھی ہمیں اچھا لگے گا، جو ہمیں سوٹ کرے گا، ہم اس جج کا انتخاب کریں گے. تو اب حکومت پھنس چکی ہے. یا تو آپ کے پاس 2/3 میجورٹی ہو، جو کہ نہیں ہے اس وقت حکومت کے پاس. حکومت کے پاس اس وقت 214 ہیں اگر ان کے ممبرز مکمل ممبرز ان کا ساتھ دیں تو، اور تو 214 کا نمبر بنتا ہے. لیکن حکومت کو چاہیے 224 اور اس کے علاوہ سینٹ میں بھی حکومت کو 10 ممبرز چاہیے، تب ہوگی 2/3 میجورٹی. تو اس کا مطلب حکومت قریب تو ہے
لیکن اب یہ نمبرز پورے ہوئے نہیں ہیں حکومت کے پاس. حکومت ہوم ورک کر رہی ہے, حکومت مسلسل دیکھ رہی ہے کہ کہیں سے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ پاکستان کے 8 جج صاحبان نے وضاحت جاری کی, کہا کہ الیکشن کمیشن وہ فیصلہ نہیں دے سکتا, یعنی جو پاکستان تحریک انصاف کی نشستیں ہیں وہ کسی اور جماعت کو نہیں دے سکتا. تو ایک تو یہاں سے بھی ایک رکاوٹ آ گئی. تو اس کے بعد حکومت نے سمجھا کہ اب تو پھنس گئے, اب تو راضی کرنا ہی ہے. اور اس کے علاوہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں راضی نہیں بھی ہوں گے تو بھی آپ کو اٹھا لیں گے, اور یعنی ان کی باتوں کا مفہوم بھی یہ کہ راضی نہیں بھی ہوں گے تو پھر مجھے مجبوراً یہ کرنا پڑے گا اور ہم اس کا ساتھ دیں گے. حکومت کے پاس اس وقت جو چیز سامنے ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کسی بھی طور پر یعنی کیسے بھی کر کے بندے آئیں, لیکن باقی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف, ان کے علاوہ جو اپوزیشن کی دیگر جماعتیں ہیں, BNP مینگل ہو گئی, اور اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت ہو گئی, تو یہ ایک سائیڈ پہ اپنا کیمپ لگائے ہوئے ہیں اور حکومت کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بدماشی نہیں چلے گی. اگر آپ نے بدماشی کرنے کی کوشش کی تو پھر اس کا جو ظاہر رزلٹ آئے گا وہ اچھا نہیں ہوگا. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.